अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इस वक्त हम मौजूद हैं हरीपुर सिरीकोट रोड पे। यहाँ से हम आपको लेके जाएंगे हरीपुर के तारीख़ी गांव नाड़ा में। सबसे पहले हम यहाँ से टर्न लेंगे बसो मैरा रोड की तरफ। ये वो मुकाम है जहाँ से बसो मैरा रोड सिरीकोट रोड से अलग होता है। इस पे सबसे पहले बसो मैरा का खूबसूरत गांव आता है। ये मनाज़र आप देख सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत सरसब्ज़ व शादाब खेतों में घिरा हुआ ये हरीपुर का खूबसूरत गांव। जहाँ तक नाड़ा का ताल्लुक़ है तो नाड़ा को हरीपुर की तारीख़ में ख़ास मुकाम हासिल है। वो वाक़या भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। ये बसो मैरा रोड, सामने गंदगर का खूबसूरत पहाड़ी सिलसिला, ये हरीपुर के खूबसूरत तरीन गाँव में से एक गाँव नाड़ा। यहाँ पे बसो मैरा के बाद जागर का गांव शुरू होता है। बसो मैरा और ये उससे आगे अफ़गान कैंप, ये यूनिसेफ की तरफ से बना हुआ पानी का सिस्टम, सामने छोटी सी इंतहाई खूबसूरत मस्जिद, सादा मस्जिद। ये ममाया का इलाका शुरू हो चुका है, जो इस बरसाती नाले में इस वक्त खुदरो घास, उसके सफ़ेद फूल एक दावत नज़ारा दे रहे हैं। यहाँ से हम आगे नाड़ा गांव की तरफ इस रोड के ज़रिए जा रहे हैं। नाड़ा से आगे ये रोड बैलग्रां नामी गांव में जाता है। वहाँ से फिर एक कच्चा और मुश्किल रास्ता सिरीकोट की तरफ चला जाता है। अगले प्रोग्राम में आपको हम बैलग्रां भी लेके जाएंगे। ये रास्ते के मनाजिर, ये सामने नाड़ा का तारीख़ी गांव और पीछे पहाड़ी टीले पे एक सफ़ेद कलर का छोटा सा मीनार नज़र आ रहा है। ये हरीपुर की तारीख़ में बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है। इसके बारे में तारीख़ हज़ारा गज़टियर में भी ज़िक्र किया गया है। ये नाड़ा का गांव, सामने तरबेला डैम, ता हद निगाह फैली हुई ये खूबसूरत झील, इर्द गिर्द छोटी छोटी पहाड़ियाँ, सरसब्ज़ व शादाब पहाड़। ये नाड़ा रोड, ये मलिका पहाड़ी सिलसिला, जिसके साथ साथ ये रास्ता नाड़ा गांव से होता हुआ आगे बैलग्रां की तरफ निकल जाता है। ये एक दफ़ा फिर तरबेला झील के मनाजिर, ता हद निगाह फैले हुए ये झील। कोशिश कर रहे हैं कि हम आपको ये सामने जो पहाड़ी पे सफ़ेद निशान नज़र आ रहा है, ये वो मकाम है जो जेम्स एबर्ट ने तामीर करवाया था। और द हज़ारा गज़टियर के मुताबिक नाड़ा वो मुकाम है जहाँ पे मुजाहिदीन ने मशहूर सिख कमांडर हरी सिंह को शिकस्त दी थी और हरी सिंह यहाँ पे ज़ख्मी होकर गिर गया था और वो काफ़ी देर तक इसी तरह ज़ख्मी हालत में बेसुध पड़ा रहा। इस वजह से मुजाहिदीन से वो बच गया और जैसे ही मुजाहिदीन का लश्कर वहाँ से हटा तो ये एकदम वहाँ से फ़रार हो गया।
لیکن یہ وہ مقام ہے جہاں پہ ہری سنگھ کو مجاہدین نے شکست دی تھی، اور اس وقت جیمز ایبرٹ جو انگریزوں کا نمائندہ تھا، اس کی ہمدردیاں بھی مسلمانوں کے ساتھ تھیں۔ لہذا تاریخی طور پہ یہ کہا جاتا ہے کہ یہ جو سفید نشان ہم نے آپ کو دکھایا تھا، یہ جیمز ایبرٹ نے اس واقعے کی یاد میں یہاں پہ تعمیر کروایا تھا، یہاں پہ اس کا اسٹے بھی رہا ہے۔ یہاں پہ آپ کو ہم ایک ندی کا نظارہ کروائیں گے جو سریکوٹ والی طرف سے ناڑا کی طرف بہہ رہی ہے، بلکہ ناڑا گاؤں سے تھوڑا پہلے یہ ندی آپ تربیلا ڈیم میں گر جاتی ہے۔ صاف شفاف پانی، جیسے جیسے ہم اس میں آگے جائیں گے تو بڑے بڑے پتھروں سے ٹکراتا ہوا، اٹکیلیاں کرتا ہوا یہ پانی ایک مسحور کن آواز پیدا کرتا ہے، جسے ہم آپ کو سنانے کی کوشش کریں گے کہ یہ فطرت کی آوازیں کس طرح انسانی کانوں میں رس گھولتی ہیں۔ یہ خوبصورت خودرو پھول، یہ پانی کے کنارے کنارے ہم اپنے ذہن میں اس کا منبع تلاش کرنے کے لیے جا رہے تھے کہ شاید اس کا منبع یہیں کہیں قریب واقع ہو، لیکن مقامی لوگوں نے بتایا ہے کہ یہ پانی سریکوٹ والی طرف سے آ رہا ہے، اس کا منبع یہاں سے کافی دور ہو سکتا ہے، اور برسات کے موسم میں یہ ندی اپنے جوبن پہ ہوتی ہے۔ جوں برسات کا سیزن موسم ختم ہوتا ہے، اس کا پانی بھی گھٹ جاتا ہے، لیکن اس میں تقریباً سارا سال پانی موجود رہتا ہے۔ یہاں پہ آپ کو پانی کی آواز کے علاوہ اور کوئی آواز سنائی نہیں دیتی۔ یہ سامنے ایک پرانی مسجد کے آثار نظر آ رہے ہیں، جو شاید یہاں کے علاقہ مکینوں کے یہاں سے کوچ کر جانے کے بعد شہید ہو گئی ہے۔ اس کے ساتھ ہی کسی ولی کا مزار بھی ہے یہاں پہ۔ اب ہم اس جگہ پہ پہنچ آئے ہیں جہاں پہ اس پانی کا شور سب سے زیادہ ہوگا، کیونکہ یہاں پر بڑے بڑے پتھروں کے ساتھ ٹکراتے ہوئے یہ پانی ایک خوبصورت آواز پیدا کرتا ہے۔ پہاڑوں کے درمیان یہ چھوٹے چھوٹے جھرنے بناتا ہوا پانی صاف شفاف پانی یہ بڑی بڑی چٹانیں جن کے ساتھ یہ پانی بہہ رہا ہے۔ یہ پانی کی موسیقی بھی بہت زیادہ لبھاتی ہے۔
میرے خیال میں فطرت کی ان آوازوں کو، فطرت کی اس موسیقی کو روح کی غذا کہا گیا ہے۔ یہاں سے اب ہم نے آگے سفر شروع کیا ہے بیل گراں روڈ پہ۔ یہ ارد گرد کے انتہائی حسین مناظر، نباتات سے بھرپور پہاڑ، انتہائی خوبصورت مقام، یہ راستہ یہ بلا شبہ ضلع ہری پور کی چھپی ہوئی خوبصورتی ہے، جسے ہم اپنے ناظرین کے لیے پیش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہ بیل گراں روڈ بہت ہی خوبصورت مناظر، یہ وہ مقام ہے جہاں سے ہم نے آج کے اپنے اس ویلاگ میں واپسی کا سفر شروع کرنا ہے، کیونکہ وقت کی قلت کی وجہ سے ہم اپنا سفر آگے جاری نہیں رکھ سکتے۔ یہ واپسی کے مناظر انتہائی دل فریب مناظر، پہاڑوں کے ساتھ بال کھاتی ہوئی یہ سڑک جو آپ کے سفر کو انتہائی یادگار بنا دیتی ہے۔ یہ تربیلا جھیل، اس کے ساتھ یہ سامنے سڑک، اور یہ تربیلا جھیل کے خوبصورت مناظر۔ اس سے آگے ہم آپ کو تربیلا جھیل کے وہ مناظر دکھائیں گے جن سے پار خلہ آباد ٹاؤن شپ کی آبادی نظر آتی ہے۔ یہ سامنے بہت ہی خوبصورت مناظر، بہت بہت شکریہ۔